السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. معزز ناظرین, ہمیں امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. جیسا کہ آج ہماری اسکرین کا ٹائٹل ہے, کیا عورت فاتحہ پڑھ سکتی ہے یا نہیں. کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ عورت فاتحہ نہیں پڑھ سکتی, فاتحہ صرف مرد ہی پڑھ سکتے ہیں. تو اس کا جواب یہ ہے کہ فاتحہ اور اسال ثواب جس طرح مردوں کے لیے جائز ہے, اسی طرح عورتوں کے لیے بھی جائز ہے. لیکن بعض عورتیں بلا وجہ پریشان ہوتی ہیں اور فاتحہ کے لیے بچوں کو ادھر ادھر دوڑاتی ہیں, حالانکہ وہ خود بھی فاتحہ پڑھ سکتی ہیں. کم از کم الحمد شریف اور قل ہو اللہ شریف اکثر عورتوں کو یاد ہوتی ہے. اس کو پڑھ کر خدائے تعالی سے دعا کرے کہ اس کا ثواب فلاح کو عطا فرما, اور جس کو ثواب پہنچانا ہو اس کا نام لے کر کہیں اس کی روح کو عطا فرما. یہ فاتحہ ہو گئی اور بالکل درست اور صحیح ہو گئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.